अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूं और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, तैयारी पकड़ लें, सिर्फ कुछ दिन रह चुके हैं और अब दौड़े लग चुकी हैं। भागम भाग जो जीता वही सिकंदर। और इस सारे मामले के अंदर तीसरी बड़ी जमात जो थी उसको उठाकर फेंक दिया गया, जबकि अब दो जमातें एक दूसरे पर मशकूक निगाहों से देख रही हैं। और इस सारे मामले के अंदर कप्तान ने भी छुरी तेज करके गर्दन पे रख दी हुकूमत के। क्यों रखी? अहम तरीन वजह है क्योंकि इस वक्त जो खबरें आ रही हैं वो कुछ अच्छी नहीं है और कहा जा रहा है कि जनाब कौमी असम्बली तहलील करने की तैयारियां हो चुकी हैं। तारीख का ऐलान भी कुछ दिनों में हो जाएगा और तैयारी हो चुकी है। तारीख तय हो चुकी है कि जनाब कबल वक्त असम्बली तहलील करनी है। 90 दिन के लिए निगरान हुकूमत अपनी मर्जी की बनानी है ताकि जब इंतखाबात हों तो अपनी मर्जी का रिजल्ट हासिल किया जा सके। तो खान ने कैसे छुरी तेज करके रखी है ये बताऊंगा। और इस सारे मामले के अंदर लंदन वाली सरकार यानी कि नवाज शरीफ ने भी वतन वापसी की तैयारियां कर ली हैं। सामान लपेटना शुरू कर दिया है। अपने जो चीजें थी वो जनाब वो संभालना शुरू कर दी हैं। और नवाज शरीफ कब वापस आएंगे वो तारीख भी सामने आ चुकी है। और इस सारे मामले के अंदर राना सनाउल्लाह ने इमरान खान को कह दिया कि जो तैयारियां हैं ये सिर्फ हमारे लिए हैं। अब मरकजी किरदार कभी भी इमरान खान नहीं होगा। ये राना सनाउल्लाह ने कहा है कि मुल्की सियासत में कभी भी इमरान खान एक सेंट्रल रोल प्ले करते कभी नजर नहीं आएंगे, लेकिन होता वो है जो खुदा की जात चाहती है। नाज़रीन मोहतरम, खबरें बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपसे शेयर करनी है। और उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको जो मेरी वीडियोस हैं वो मिलती रहें। आगाज करते हैं। सबसे पहले वो जो खबर थी कि जनाब तैयारियां हो चुकी हैं। इत्तेहादी हुकूमत ने कबल वक्त कौमी असम्बली तहलील करने पर मुशावरत भी शुरू कर दी है। मौलाना फजलुर रहमान पीपल्स पार्टी के वफ्द की मुलाकात में गौर भी किया गया। वक्त से पहले असम्बली तहलील की सूरत में 7 के बजाय 90 दिन में इंतखाबात करवाने होंगे। इस सारे मामले के अंदर मीडिया रिपोर्ट में बताया गया है सोर्सेज के जरिए के सरबराह पीडीएम मौलाना फजलुर रहमान और पीपल्स पार्टी के वफ्द की मुलाकात में कबल वक्त असम्बली तहलील करने पर गौर किया गया। और कौमी असम्बली की आईनी मुद्दत 13 अगस्त है। जराये के मुताबिक नवंबर में इंतखाबात के लिए 9 या 10 अगस्त को ही यानी कि 3 से 4 दिन पहले असम्बली तहलील कर दी जाएगी ताकि 90 दिन का वक्त मिले और उसमें हम अपनी मर्जी की निगरान हुकूमत बनाएं। और फिर अपनी मर्जी का निगरान वजीर आजम हो। फड्डा निगरान वजीर आजम पर भी पड़ेगा पीपल्स पार्टी और नून लीग के अंदर। और 13 अगस्त को कौमी असम्बली की मुद्दत पूरी होने की सूरत में इंतखाबात 7 दिन में कराने की बजाय 90 यानी कि अगर 13 अगस्त को असम्बली तहलील होती है तो 60 दिन में इंतखाबात करवाने होंगे, लेकिन अगर उससे पहले होती है तो 90 दिन में इंतखाबात करवाने होंगे। और जराये के मुताबिक हुकूमत इंतखाबी मुहिम के लिए ज्यादा वक्त के लिए नवंबर वाले ऑप्शन पर गौर कर रही है। हतमी फैसले के लिए इत्तेहादियों का सरबराही इजलास ईद उल अजहा के बाद होगा। और इस सारे मामले के अंदर अब क्या हुआ कि जनाब आपको एक चीज बता दूं कि अजहर सिद्दीक एडवोकेट जो बहुत से जो मामलात हैं पीटीआई की भी देखते रहे हैं, उनकी जानिब से अब एक ट्वीट की गई। और जनाबे वाला उस ट्वीट के अंदर मैं आपको बताऊं कि कहा क्या गया है। वो कहते हैं कि जनाब हमने इस सारे मामले को अदालत के अंदर जो क्या कहते हैं कि चैलेंज करने का आगाज कर लिया है। और वो कहते हैं कि जनाब अब होगा दमादम मस्त कलंदर। और हम देखते हैं कि ये कैसे इन चीजों को करते हैं जो ये अपनी मर्जी से करना चाह रहे हैं। और वो इस सारे मामले में कहते हैं कि वक्त से पहले कौमी असम्बली तहलील करने के खिलाफ आईनी दरख्वास्त तैयार कर ली है। कौमी असम्बली की मयार 12 अगस्त को खत्म हो रही है मयाद, और चंद दिन कबल तहलील करने का मकसद अपनी मर्जी की निगरान हुकूमत बनाना है। और अब हम नहीं होने देंगे। इंशाल्लाह ये जो रिट है वो दायर की जाएगी। अब अगला मामला राना सनाउल्लाह क्या कहते हैं। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जनाब ये जो इमरान खान है ना, ये अब आपको कभी भी नजर नहीं आएगा कोई सेंट्रल रोल प्ले करता पाकिस्तान की सियासत के अंदर। वो कहते हैं कि जनाब इमरान खान एक ऐसा फितना है जिसने सियासत में बदतमीजी और बदतहजीबी पैदा की और सियासत को गंदा किया। वो कहते हैं कि इस सारे मामले के अंदर के
عمران خان کا نام لیے بغیر تنقید کی اور انہوں نے کہا کہ عوام اس شخص کی شناخت اور ادراک امام کو ہو چکا ہے. انہوں نے کہا کہ اس شخص کو کبھی بھی ملک کی سیاست میں مرکزی کردار ادا کرنے میں شامل نہیں کیا جائے گا. 9 مئی کو جو کچھ کیا گیا اس کے بعد ووٹ بڑھنا ایک خام خیالی ہے. اس نے 9 مئی سے پہلے نوجوانوں کے ذہنوں میں نفرت آگ بھری. ہر ذی شعور آدمی سمجھ چکا ہے کہ یہ ملک میں صرف افراتفری چاہتا ہے. ہم نے بجٹ میں انتخابات کے لیے فنڈز مختص کیے. ہم انتخابات سے بھاگ نہیں رہے. یہ شخص چاہتا ہے کہ 2 صوبوں میں پہلے انتخابات ہوں اور ہم اس مطالبے کے جائز مخالفت کرتے ہیں. نگران سیٹ اپ کے تحت پورے ملک میں ایک ہی روز میں انتخابات ہونے چاہیے. یہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں اور کہتے ہیں عمران خان جیسے کردار کا آدمی اکثریت میں لیڈر کیسے بن سکتا ہے. جناب وہ لیڈر بن چکے ہیں. ان کو پاکستان کی 60 سے 70% عوام چاہتی ہے تو وہ لیڈر ہیں. کسی کے کہنے سے کوئی لیڈر بن نہیں سکتا اور کسی کے نہ کہنے سے اگر کہ جناب کہ وہ لیڈر نہیں ہے تو اس پر کوئی یقین نہیں کرنے والا. اس سارے معاملے کے اندر اب اگلی بات سننے کے جوتوں میں دال بٹنا شروع ہو چکی ہے. اور پیپلز پارٹی کی اتحادی نون لیگ کا بھی میئر کراچی کے الیکشن پر تحفظات کا اظہار. اب نون لیگ نے ان پر معاملات پر تحفظات کا اظہار کر دیا کہ جس طرح کراچی کے اندر وہ جناب والا کہتے ہیں نا کہ میئر بنا اور پھر اس کے بعد اب پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جب تک جو متاثرین ہیں ان کا فنڈ اگر بجٹ میں نہیں رکھا جاتا تو پھر ہم کسی تیسرے آپشن پر غور کر سکتے ہیں. کیونکہ سندھ کے اندر جو سیلاب آیا تھا اس نے جو تباہی مچائی, اب پیپلز پارٹی لوگوں کو کوئی بھلا کرے گی تو ووٹ ملے گا. اگر پیپلز پارٹی فنڈ نہیں جاری کرتی, کوئی بھلا نہیں کرتی تو ووٹ کہاں سے لینے ہیں. تو بلاول بھٹو کی جو تقریر ہے اس پر بھی نون لیگ کا سخت رد عمل جناب والا سامنے آ چکا ہے. اور اس سارے معاملے کے اندر نواز شریف کہا جا رہا ہے کہ 23 ستمبر کو وطن واپس آئیں گے اور چیف جسٹس 16 ستمبر کو ریٹائر ہوں گے. یعنی کہ وہ آپ کو بتایا تھا میں نے کہ جناب جب تک چیف جسٹس ہیں, جب تک صدر پاکستان ہیں, نواز شریف پاکستان وطن واپس نہیں آنے والے. لہذا فیصلہ ہو چکا ہے کہ نواز شریف 23 ستمبر کو وطن واپس آئیں گے اور اس سے پہلے جب 16 ستمبر کو جو چیف جسٹس ہیں وہ ریٹائر ہو چکے ہوں گے. سابق وزیر اعظم نواز شریف نے مسلم لیگ نون کا اہم مشاورتی اجلاس لندن میں طلب کیا اور نواز شریف کی 23 ستمبر کو ممکنہ واپسی ہے اور آئندہ عام انتخابات, سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور پنجاب میں نون لیگ کے امیدواروں کو فائنل کیا جائے گا. یہ نواز شریف واپس آ کر کریں گے اور نون لیگ کی آخری امید بھی نواز شریف ہے کیونکہ اگر وہ نہیں آتے تو جو ووٹر ہیں ان کو کیسے یہ باہر نکالیں گے, کیسے ان کو کریں گے پمپ. اور اس سارے معاملے کے اندر پارٹی سے کہنا ہے کہ لندن اجلاس میں آئندہ عام انتخابات کی ممکنہ تاریخ, موجودہ سیاسی صورتحال سمیت دیگر اہم امور زیر بحث لائے جائیں گے. اجلاس میں عام انتخابات سے قبل مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی وطن واپسی پر بھی مشاورت ہوگی. تو پارٹی سے کہنا ہے کہ یہ جو نواز شریف ہیں ان کی وطن واپسی کا فیصلہ ہوا تو اس سے پہلے تاحیات نااہلی کے خاتمے, واپسی کے شہر اور استقبال کی تیاریوں پر بھی غور ہوگا. یعنی کہ اندازہ کر لیں کہ وہ جب یہ بھی ایک کیس ہے کہ وہ جو ایکٹ سینٹ میں پاس ہوا تھا کہ جناب والا جب تک وہ 5 سال کی سزا کا معاملہ حل نہیں ہوتا, یعنی کہ ایک جو ایکٹ سینٹ میں پاس ہوا ہے کہ جناب کوئی بھی سیاستدان ہے چاہے عمران خان مستقبل میں کیوں نہ ہوں ان کو تاحیات نااہل نہیں کیا جا سکتا. ان کا یہ معاملہ ہے کہ جناب وہ 5 سال سے زیادہ ان کی نااہلی نہیں ہوگی اور جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوتا نواز شریف وطن واپس نہیں آئیں گے. اس چیز کا آغاز کر دیا گیا ہے, سینٹ میں بل پیش کر دیا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ آگے اپروو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا اور جب تک یہ چیزیں نہیں ہوں گی اور تب تک نواز شریف وطن واپس نہیں آئیں گے. اگر واپس آتے ہیں تو ان کی واپسی کی تیاریاں جو ان کا استقبال ہے اس پر بھی غور ہوگا. اور لندن اجلاس میں آئندہ انتخابات میں پنجاب سمیت ملک بھر میں پی ڈی ایم اور دیگر اتحادی جماعتوں سے ممکنہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر بھی غور ہوگا. اور ظاہر کہنا ہے کہ اجلاس میں پنجاب سے قومی اسمبلی کے ممکنہ امیدواروں میں ٹکٹوں کی تقسیم کے بارے پر بھی غور ہوگا. مریم نواز اور رانا ثناء اللہ پنجاب سے ممکنہ امیدواروں کی فہرستیں نواز شریف کو پیش کریں گے اور لندن اجلاس میں عوام کو آئندہ عام انتخابات سے قبل فوری ریلیف دینے کے اقدامات بارے بھی حکمت عملی طے کی جائے گی. یہ سارے معاملات تھے جو آپ نے شیئر کیے. اس سارے معاملے میں آپ کی اپنی کیا رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا, ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ کے بعد.